فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. اس عمر کے زمانے میں کوئیت گایا کرتا تھا، روٹی بناتا تھا، آواز بڑھاپا آ گیا، آواز ختم ہو گئی، لوگوں نے سننا چھوڑ دیا، روٹی بند ہو گئی. تو جنت البقیع قبرستان میں بیٹھا اللہ سے کہہ رہا، یا اللہ آواز تھی تو روٹی بھی ملتی تھی، آواز گئی تو روٹی بھی گئی، تو مہربان ہے، دیکھ میرے فاقے پہ رحم فرما، میرے رزق کا بندوبست فرما. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں سوئے ہوئے تھے، مسجد سوئے ہوئے تھے، تو ان کو خواب میں آواز آئی، میرا ایک بندہ بقیع میں مجھے پکار رہا ہے، اس کی مدد کو پہنچو اے عمر. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسا اٹھے خوف زدہ، نہ سر پہ ٹوپی نہ پگڑی نہ پاؤں میں جوتا، دوڑ لگائی جنت البقیع کی طرف. وہ بڑے میاں ایک جھاڑی کے پیچھے بیٹھا اللہ سے باتیں کر رہا تھا، جب وہ تیزی سے اندر داخل ہوئے تو قدموں کی آہٹ، اس نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو عمر، اس نے کہا آ گیا عمر کوڑا لے کر پٹائی کرنے. وہ بھاگا اٹھ کے، تو اس عمر نے فرمایا رکو رکو رکو، میں خود نہیں آیا، بھیجا گیا ہوں بھیجا گیا ہوں. تو وہ کہنے لگا کس نے بھیجا ہے؟ کہا وہی جس سے باتیں کر رہے تھے اس نے بھیجا. تو اس کی ایک چیخ نکلی اور بیٹھ گیا، کہنے لگا میرے رب ساری زندگی تجھے بھلایا، یاد کیا تو پیٹ کی وجہ سے کیا، یا اللہ اور تو نے اس پر بھی لبیک کہا، اے اللہ مجھے معاف کر. اور اس کی چیخ نکلی اور جان نکل. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود اس کا جنازہ پڑھایا اور قبر میں اتارا. Mm-hmm.